مدینے کی ریاست میں تو گستاخ رسول عورت کو صحابی مار کے آئے ماں بنایا عدالت اور جب نابینا صحابی نے عرض کی نا حضور کیا اس کے بدلے میں مجھے قتل کیا جائے گا تو میرے آقا نے فرمایا میرے غلام یہ تو نے سوچا کیا ہے لا یمکن یا حفیہ آفزان میری عزت آپ لوگوں کا مسئلہ آئے گا نا کہ ہم مطلب کو بھی کبھی اختلاف نہیں کریں گے یہ ریاست ہم پاکستان کی بقا کے لیے بیٹھے ہیں پاکستان کی نظریاتی سرحدوں کی حفاظت کے لیے بیٹھے ہیں یہ سیاست جنگ کرنے کے لیے آئے